سمجھ نہ سکے تیری سیاست کا کیا تقاضا ہے، کبھی قطری کبھی پتھری یہ کیا تماشا ہے۔ خدا نہ خواستہ کڈنیپ کیا ہے تو بھی ذمہ داری ہے، اگر کسی ادارے نے بھی ابڈکٹ کیا ہے تو بھی سندھ پولیس کی ذمہ داری ہے۔ پاکستان پیپلز پارٹی کے صدر آصف علی زرداری کے دوستوں کے اغوا پر پیپلز پارٹی تل ملا اٹھی۔ سندھ اسمبلی کی پوری کاروائی کو نقطہ اعتراض میں بدل دیا گیا۔ جیالے ارکان نے وفاقی حکومت کو خوب جلی کٹی سنائی۔ دعا ختم ہوتے ہی امداد پتافی نے مائک سنبھالا اور چودھری نثار کو جلی کٹی سنانے لگے۔ غلام قادر مری صاحب، کینسر جو پیشنٹ آئے، شوگر پیشنٹ آئے، پوڑو مانو آئے، ان جی فیملی، اساں جو علائقو انتائی گھنو پریشان ہے۔ اسی چودھری نثار کے چونتا یہ غلیظ حرکتوں، یہ گھٹیا حرکتوں بند کی ہوئی ہیں۔ شہلا رضا نے تو پاناما کیس کا تانا کھینچ مارا۔ سمجھ نہ سکے تیری سیاست کا کیا تقاضا ہے، کبھی قطری کبھی پتھری یہ کیا تماشا ہے۔ وزیراعلی سندھ بھی اپنے قائد کے دوستوں کی گمشدگی پر جذبات کا اظہار کیے بغیر نہ رہ سکے۔ کہنے لگے، اگر کسی ایجنسی نے اٹھایا ہے تو عدالت میں پیش کریں۔ کسی ادارے نے بھی اٹھایا ہے تو آئین کا آرٹیکل 10 موجود ہے، 73 کے آئین میں لکھا ہوا ہے کہ کسی شخص کو بھی اگر لا انفورسمنٹ ایجنسیز پکڑتی ہیں تو 24 گھنٹے کے اندر قریبی کورٹ میں اس کو پیش کرنا ہے۔ مراد علی شاہ نے اراکین کو یقین دلایا کہ سندھ حکومت لاپتہ افراد کے معاملے کو ہر سطح پر اٹھائے گی۔ کیمرامین اسماعیل اختر، عبد المبین اور ساتھی رپورٹر چاند نواب کے ساتھ اقتدار انور، 92 نیوز، کراچی۔